अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक हैं। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे बात करते हैं जो कि इस वक्त की ज़रूरत है, एंड आई रियली वांट टू डिस्कस ऑन इट, ताकि सब अंडरस्टैंड कर सकें कि क्या सिनेरियो चल रहा है, उसमें क्या बेहतर है और क्या किन चीज़ों पे हमें काम करने की ज़रूरत है। अनफॉर्चुनेटली राइट नाउ पाकिस्तान की जो सिचुएशन चल रही है, इट्स ऑल अबाउट अनसर्टेनिटी, और जो आपकी करेंसी है उसकी डिवैल्यूएशन डे बाय डे बढ़ती जा रही है। एंड यू नो वेरी वेल कि ई कॉमर्स जो है, इट्स आ रियली एन इमर्जिंग बिजनेस, नॉट जस्ट इन पाकिस्तान, ऑल ओवर द वर्ल्ड। हमें ना कुछ चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है अपने लिए और अपने मुल्क के लिए और अपने बिजनेसेस के लिए। देखें, यहाँ कुछ चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है। उनमें ये है कि हम चाहे बुरे हालात में होंगे या चाहे हम अच्छे हालात में होंगे, हमें पैसा भी कमाना है, हमें रोटी भी खानी है और हमें इसी पाकिस्तान में रहना है। और इसमें एक चीज़ तो आप अंडरस्टैंड कर लें कि देखें, रब ताला की ज़ात है, रिस्क रब ने अपने हाथ में रखा है। ये वो वक्त है जिसमें हमें बहुत ज़्यादा पेशेंस की और हिम्मत की ज़रूरत है, बिकॉज़ हमारे हालात क्रिटिकल होते जा रहे हैं। हमारे जो गरीब लोग हैं उनके लिए ज़िंदगी तंग होती जा रही है। तो ये वो वक्त है जिस वक्त में हमें अपने मुल्क का सोचना है, हमें अपनी मैं से बाहर आकर हमें ओवरऑल सोचना है। यहाँ पर हमारे यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि हम सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, अपनी मैं को फोकस करते हैं, और अपनी कोई भी चीज़ प्लान करते हैं तो सिर्फ अपने लिए प्लान करते हैं। नाउ इट इज़ द टाइम एक्चुअली कि हमें ये समझना है कि ये मुश्किल वक्त है जिससे हम सब लोग मिलकर ही निकल सकते हैं। इस चीज़ से फरार नहीं है, लेकिन इस टाइम के अंदर हमने बेस्ट स्ट्रेटजीज क्या रखनी है, हमने काम कैसे करना है, हमने अंडरस्टैंड कैसे करना है चीज़ों को, कि ना हमारा टाइम वेस्ट हो, ना हमारी एनर्जी वेस्ट हो, हम पैसा भी बनाए, हम कामयाब भी हों। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, प्लीज़ इट्स माई रिक्वेस्ट, अपने मुल्क सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़ात का नहीं, अपने मुल्क का भी सोचना शुरू करें, अपने लोगों का भी सोचना शुरू करें। अब यहाँ मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करना चाहती हूँ। आई एम द पर्सन, आई ऑलवेज डिस्कस अबाउट द बिजनेस, ई कॉमर्स, डिजिटल मार्केटिंग एंड डिजिटल स्किल्स। लेकिन कुछ चीज़ों और कुछ रियलिटीज़ पे मैं बात करना चाहूँगी कि हम अगर एज अ पाकिस्तानी इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे के लिए काम करने की। इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें अपनी प्रोडक्ट्स पे काम करने की, अपनी चीज़ों पे काम करने की। मिसाल के तौर पर बाहर से कुछ मंगवाना या बाहर से कुछ ख़रीदना, इट इज़ नॉट ईजी फॉर अस राइट नाउ, जब आपकी करेंसी डॉलर के अगेंस्ट बहुत वीक हो चुकी है। दूसरी चीज़ में हमें इस वक्त, अगर फॉर एग्जांपल हम एक घर में रहते हैं और हम आपस में मिलकर एक दूसरे को समझकर और एक दूसरे की ज़रूरियात को पूरा करके हम कारोबार करते हैं, हम वर्किंग करते हैं, हमें इस वक्त एक ऐसी कौम बनना है जो कि आम तौर पे हम लोग कह रहे होते हैं कि हम अमेरिका के इन्फ्लुएंस में हैं, हम दूसरी स्ट्रॉन्ग पावर्स के इन्फ्लुएंस में हैं, हम उनके गुलाम हैं, हम अभी तक आईएमएफ के बोझ के अंदर दबते चले जा रहे हैं। अब वो हो क्या रहा है कि जितना हम बाहर की ताकतों के साथ और जितना हम बाहर के मुल्क के इन्फ्लुएंस में ऐड हैं, या जितना हम उन पे डिपेंड करते हैं, उतना हम इन चीज़ों में इन्वॉल्व होते चले जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ये सोचते हैं आपने अमेज़ॉन करना है और आप चाइना जाएंगे या चाइना से आप सोर्सिंग करेंगे, तो इट्स मीन कि आप अपना पैसा या अपने डॉलर्स को चाइना भेज रहे हैं, आप चाइना को फ़ायदा दे रहे हैं, आप अपने मुल्क को फ़ायदा या अपने लोगों को फ़ायदा नहीं दे रहे। रिस्क अल्लाह की ज़ात ने देना है, नीयत मैटर करती है। आप पाकिस्तान से सोर्सिंग कराएं, आप चाइना से सोर्सिंग कराएं, आपकी मेहनत की बेस पर आपको आपका रिस्क मिलता है। अब यहाँ पर बात आती है कि मैं इस चीज़ को डिस्कस करके किस तरफ ले जाना चाह रही हूँ। द थिंग इज़ कि मुश्किल वक्त है, इस वक्त हमें मिल के इस पे काम करना है। इस वक्त ये बेस्ट टाइम है मेड इन पाकिस्तान को प्रमोट करने का, मेड इन पाकिस्तान पे काम करने का, अपने लोगों के लिए काम करने का, और ऐसा काम करने का जिसमें हम बाहर की दुनिया पे डिपेंडेंट ना रहें।
اب کیونکہ اگر ہم یہ پلان کرتے ہیں اور ہم سب مل کے اس چیز پہ کام کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کے اندر رہ کر پاکستان کے اندر ہی بزنس کریں، پاکستانی پروڈکٹس پہ بزنس کریں، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ بزنس کریں، تاکہ ہم لوگ دوسرے لوگوں پہ ڈیپینڈ ہونا چھوڑ دیں، نہ ہم چائنا پہ ڈیپینڈ ہوں، نہ ہم امریکہ پہ ڈیپینڈ ہوں۔ اگر آپ امیزون پہ سیل کرتے ہیں تو آپ اپنا بہت سا فائدہ امریکہ کو اور ان پاورز کو دے رہے ہیں۔ اگر آپ جو ہے چائنا سے سورسنگ کرتے ہیں تو آپ اپنا پیسہ پاکستان سے باہر لے کر جا رہے ہیں، آپ اپنے لوگوں کو فائدہ نہیں دے رہے، آپ ان لوگوں کو فائدہ دے رہے ہیں۔ تو ہمیں پہلے یہ بھی سوچنا ہے کہ ایوری تھنگ از ناٹ کہ بس میں ہی بن جاؤں۔ جب ہم دوسروں کے بارے میں سوچنا شروع کریں گے تو ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کو خود دیکھنا شروع کرتا ہے۔ سو یہاں پر انڈرسٹینڈ آپ یہ کریں کہ آپ اگر اس وقت فار ایگزامپل امیزون ایک بہت بڑی مارکیٹ پلیس ہے، مسٹ گو فار اٹ، آپ کو جانا چاہیے، لیکن اس وقت جو ڈالرز کے حالات ہیں اس طرف آپ کو بزنس ایکچولی اسٹارٹ کرنا اس ٹائم پہ بہت رسک ٹیکنگ ہے۔ اور اگر ہم سورسنگ کرتے ہیں چائنا سے تو وہ بھی اس وقت آپ کے لیے بہت ایکسپینسو ہے۔ آپ کے حالات اس وقت ایسے نہیں ہے کہ آپ ایک سٹیبل بزنس کھڑا کر سکیں ان دونوں مارکیٹ پلیس پہ ریلائی کرتے ہوئے۔ تو رائٹ ناؤ ہمیں ایکچولی اگلے بہت سے آنے والے سالوں میں اگر ہم سب مل کر اس چیز پر کام کریں کہ ہم اپنی پروڈکٹس پر صرف کام کریں گے، صرف میڈ ان پاکستان پہ کام کریں گے، صرف اپنے لوگوں کے ساتھ کام کریں گے اور صرف اپنے ملک کو فائدہ دیں گے، ہم سب مل کر اگر اس چیز پہ کام کرنا شروع ہو گئے تو ہم ان سارے برے حالات سے نکل سکتے ہیں۔ ملک کو ان حالات میں لانا صرف اور صرف ہمارے پولیٹیشینز اور لیڈرز، اوبیسلی ان کا ایک بڑا رول ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ہمارے پر بھی ذمہ داری آتی ہے کہ ہم اپنے حصے کا کام کتنا کرتے ہیں۔ اگر وہ لوگ وہ لوگوں کی پالیسیز یا ان کے چیزیں ہمیں پسند نہیں ہیں یا وہ ہمارے لیے فیوریبل نہیں ہیں تو ہم لوگ اپنے لیے ہم سب مل کر بھی بہت کچھ پلان کر سکتے ہیں۔ آئی جسٹ ریکویسٹ آل آف یو کہ ایک آواز بنے، اس چیز کو پورے ملک میں اس چیز کو پھیلائیں کہ ہمیں اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے، اپنی پروڈکٹس پہ کام کرنا ہے، میڈ ان پاکستان پہ کام کرنا ہے اور ہمیں دوسرے ممالک پر ڈپینڈ ہونے سے نکلنا ہے۔ اب وہ اس طریقے سے ہی ہو سکے گا کہ جب ہم ای کامرس، فار ایگزامپل ای کامرس این ایمرجنگ بزنس، اور یہ کم انویسٹمنٹ سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، تو اگر ہم ای کامرس پر بھی ہم کام کر رہے ہیں تو آپ اس پاکستان کے اندر ای کامرس واقعی اب گروتھ میں آ رہا ہے، اور آپ کا بزنس تب ہی سٹیبل ہو سکتا ہے جب آپ کی پرچیزنگ اچھی ہے، آپ کی مینوفیکچرنگ اچھی ہے اور آپ کے اپنے ایزی ایکسیس میں ہے۔ سیکنڈ چیز، شارٹ کٹ سے اگر آپ نکلیں تو ریئل بزنس از اے برانڈ بلڈنگ۔ سو آپ کو برانڈ بلڈ کرنا ہے، میڈ ان پاکستان پر اپنا برانڈ بنائیں، مینوفیکچر کے ساتھ اس طرح کا ریلیشن آپ کا ہونا چاہیے جیسے آپ خود مینوفیکچر ہیں۔ آپ کو اپنی پروڈکٹ کا نالج اتنا ہونا چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو کہ اس پروڈکٹ میں کل کو کیا ایڈیشن کرنی ہے، کیا ویلیو ایڈیشن کرنی ہے۔ خود کی پروڈکٹ کو برانڈ بنائیں اور اس کو مارکیٹ میں سیل کریں۔ دیٹ از دا فیوچر۔ اور پاکستان کے اندر رہ کر آپ ایک بڑا برانڈ بنا سکتے ہیں، اور پھر جب آہستہ آہستہ ہمارے ملک کے حالات انشاءاللہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے، ہم سب مل کے ان چیزوں پہ کام کریں گے، اپنی پروڈکٹس پہ کام کریں گے، میڈ ان پاکستان پہ کام کریں گے، ای کامرس کریں گے تو پاکستان سے ہی سورسنگ کریں گے، برانڈز بنائیں گے، اور پھر جب ہم تھوڑا سٹیبل ہو جائیں گے، ہم کھڑے ہو جائیں گے، انہی برانڈز کو ہم پوری دنیا میں سیل کریں گے۔ لیکن اس وقت تک ہماری بیس بن چکی ہوگی، ہمارا کام کھڑا ہو چکا ہوگا، ہماری برانڈ بن چکی ہوگی، ہمارا ایک مینوفیکچرنگ سسٹم سٹارٹ ہو چکا ہوگا۔ اس وقت میں ہمیں اپنے کام کو، اپنی پروڈکٹ کو، اپنی برانڈ کو انٹرنیشنل لیول پہ لانچ کرنا ہے۔ اور پھر ہمیں صرف امیزون پہ لانچ نہیں کرنا، ہمیں اپنی برانڈ کو ویب سائٹس کے تھرو پوری دنیا میں بیچنا ہے، پھر ہمیں اپنی برانڈ کو شاپیفائی کے تھرو بیچنا ہے، امیزون کے تھرو بیچنا ہے، والمارٹ کے تھرو بیچنا ہے، ای بے کے تھرو بیچنا ہے۔ ان اسٹریٹجیز پہ کام کریں، اپنا برانڈ بنائیں اور میڈ ان پاکستان سے بنائیں، پاکستان کے لیے کام کریں، پاکستان کے لوگوں کے لیے کام کریں، اور اس وقت پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے۔ میرا اس پوری ڈسکشن کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ اس وقت میں ہمیں باہر کے ممالک پر کی ڈپینڈنسی سے باہر نکلنا ہے، مل کے کام کرنا ہے اور کامیاب ہونا ہے۔